अमेज़न पर काम करते हुए आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? MBA किया हुआ था तो मेरा माइंड सेट थोड़ा सा बिज़नेस का था। नेशनल बैंक में ज्वाइन किया एज रीजनल सेल्स मैनेजर। यूट्यूब पे सर्च करते हैं तो सजेस्टेड में मुझे ये अमेज़न FBA नज़र आया। ग्रुप्स में एक्टिव हुआ, साकिब साहब से ज़्यादा मेरी क्लोजनेस हो गई। मैं जो सवाल करता था मुझे उनका जवाब आता था। उन्होंने मुझे सपोर्ट इतना किया कि मैंने अपनी ID जो है वो विदिन अ मंथ बना ली, पहली ID। अभी मैं ना कोई इनेबलर्स का स्टूडेंट हूँ। जून 7 तो उसको एक सेमिनार था इस्लामाबाद में, वो सेमिनार मैंने अटेंड की। जो पहला स्टेप उन्होंने दिया था बूट कैंप ज्वाइन करने का, वो ज्वाइन किया। उसके बाद मैंने प्रोडक्ट हंट कर लिया। ID मेरी पहले से तैयार थी। सितंबर के एंड पे मेरा प्रोडक्ट लॉन्च हो गया। शुरू में आपको अपना टाइम देना पड़ता है, अपनी एनर्जी देनी पड़ती है, एंड देन वो आपको रिजल्ट्स देता है। इट इज़ अ लॉन्ग टर्म बिजनेस। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं शुएब इमाम एक नई इंटरव्यू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, हम में से अक्सर लोग ऐसे हैं जो 9 to 5 जॉब से छुटकारा हासिल करना चाहते हैं। बहुत से ऐसे हैं जो अपने काम में फ्रीडम हासिल करना चाहते हैं। आइए इस इंटरव्यू में जानते हैं कि किस तरह आप अमेज़न पर काम करते हुए अपने काम में फ्रीडम हासिल कर सकते हैं। इसी मौजू पर बात करने के लिए हमने दावत दी है मोहतरम इमाद साहब को, जो लीड एम्बेसडर हैं इस्लामाबाद के और इनेबलर्स के साथ काफ़ी अरसे से काम भी कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इमाद भाई, आपकी तशरीफ़ आवरी का, आपने टाइम निकाला हमारे लिए। इमाद भाई, आपने बैंकिंग सेक्टर में भी काम किया, आपने दुबई में भी काम किया, उसके साथ साथ अपने बहुत सारे काम आपने किए, लेकिन एट द एंड आपने अमेज़न को बहुत ही ज़्यादा फिजिबल पाया और वहाँ पे आपने बहुत ज़्यादा कंफर्ट महसूस किया और आपने फ्रीडम महसूस की काम करने की। लेकिन अमेज़न पर काम करते हुए आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा? यहाँ पे सीखा कैसे, जर्नी स्टार्ट कैसे हुई, वहाँ से लेकर अब तक की जर्नी कैसी रही आपकी? क्योंकि अभी आप अच्छा खासा कमा रहे हैं, मतलब अगर पाकिस्तानी हम करें तो आप 7 से 8 लाख रुपए से ज़्यादा कमा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ताल्लुक़ पेशावर से है। आई बिलोंग टू पेशावर, बट तकरीबन 7 से 8 साल हो गए कि मैं इस्लामाबाद मूव किया हूँ। तो बेसिकली जैसे आपने बताया, मेरा कैरियर स्टार्ट मैंने डिग्री की MBA की पेशावर से। उसके बाद एक बैंकिंग कैरियर को मैंने स्टार्ट किया। बहुत ही एक पहले तो मैं MBA किया हुआ था तो मेरा माइंडसेट थोड़ा सा बिज़नेस का था। तो मैंने 3-4 महीने काफ़ी चीज़ों को रिसर्च किया, वेबसाइट बनाने से लेके एडवर्टाइजिंग एजेंसी और इवेंट मैनेजमेंट एजेंसीज़, ये सारी चीज़ों को मैंने एक्सप्लोर किया, बट वो कोई चीज़ मटेरियलाइज़ हो नहीं सकी। मेरे वालिद साहब भी क्योंकि जॉब उन्होंने की थी सारी ज़िंदगी, सो ही एडवाइज्ड मी कि आप जॉब से इसको शुरू करो। विद इन अ मंथ मुझे एक बेसिक सी मार्केटिंग सेल्स की जॉब मिली, उससे मैंने स्टार्ट किया। काफ़ी ग्रूम हुआ बैंकिंग में, 2 साल मैंने काम किया। देन अच्छे की तलाश में मैं नेक्स्ट अच्छे कैडर के लिए और अच्छे सैलरी के लिए दूसरी ऑर्गेनाइजेशन को बैंक में ही ज्वाइन किया। देन उसके बाद मेरे पास काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आई। मैंने एक नेशनल बैंक में ज्वाइन किया एज रीजनल सेल्स मैनेजर। वहाँ पे भी 2 साल काम किया, बहुत अच्छा जा रहा था। सो आई गॉट एन अपॉर्चुनिटी इन UAE। वहाँ पे 3 साल जाके काम किया, बट वहाँ पे इनकम और एक्सपेंसेस ऑलमोस्ट बराबर ही थे। सो उससे बेहतर मैं पाकिस्तान में था, तो आई केम बैक। यहाँ पे मैंने दोबारा से बैंकिंग को ज्वाइन किया, बट अब वो थोड़ी सी चीज़ें इंटेंसिफाई होनी शुरू हो गई थी कि बिज़नेस तो बैक ऑफ द माइंड पे था ही कि करना तो वही था। मैं साथ साथ चीज़ों को भी देखता था। फाइनली 2014 में मेरे ब्रदर इन लॉ का एक बिज़नेस था, तो उसमें मैंने उनसे बात की तो उन्होंने कहा बिल्कुल आप मुझे ज्वाइन कर लो। ही वॉज़ डूइंग मैन्युफैक्चरिंग बिज़नेस और ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे सप्लाईज करते थे उस सामान को। मैंने वहाँ पे उनको ज्वाइन किया एंड मैंने बहुत सीखा 3 साल में। मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, सोर्सिंग कैसे होती है, और उसके अलावा बिजनेसमैन जब डील करता है ऑर्गेनाइजेशंस के साथ कैसे करता है। इट वाज वेरी गुड, वी डिड लॉट ऑफ वर्क। हमने बड़ा उसमें से अच्छी इनकम भी जनरेट की। बट देन इन 2017, क्योंकि मेरे बहनोई का एक बिज़नेस दुबई में भी चल रहा था और वो काफ़ी बूम पे हो गया था और अच्छा चल रहा था। ही डिसाइडेड कि जी मैं इस बिज़नेस को क्लोज़ करके सारा फोकस उस तरफ करूँगा। उसके बाद वो बिज़नेस क्लोज़ हुआ, बट मेरा क्योंकि लोकल मार्केट में नेटवर्किंग अच्छी थी, मुझे 2 से 3 बिज़नेसमैन जो हैं वो उनके साथ में मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स में इन्वॉल्व रहा। बट वो साइड लाइन पे जो थी वो सर्च चल रही थी। फाइनली कुछ 2018 नवंबर में मुझे पता चला कि जी फाइवर से लोग पैसे कमाते हैं।
ٹھیک ہے. سو وہاں پہ میں نے سرچ کیا کہ جی یہ کیا چیز ہے. سو مجھے آئیڈیا ہوا کہ یہ سروس انڈسٹری ہے, یہاں پہ آپ کو کوئی اسکل سیکھنا پڑے گا اور اس کی سروسز آپ لوگوں کو دیں گے اور اس کے بدلے آپ کو پیسے ملیں گے. تو میرا مائنڈ سیٹ بزنس کی طرف تھا, میں سروس انڈسٹری میں نہیں آنا چاہ رہا تھا اس طریقے کے کہ اب میں اس کے لیے گرافکس سیکھوں یا کوئی اس طرح کی چیزیں سیکھوں. سو آئی کیپٹ آن لکنگ. وہاں پہ مجھے ایک ڈراپ شپنگ نام کی چیز نظر آئی, تو اس کو میں نے دیکھا, جو کہ امیزون ڈراپ شپنگ نہیں تھی, دیٹ واز آن ویب سائٹس پہ جو کے تھرو لوگ کرتے ہیں. سو میں نے اس کو اسٹڈی کرنے شروع کیا, کیونکہ میرے امیجیٹ فیملی ممبرس کافی تعداد میں بائر ہیں, تو مجھے کبھی بیک آف دا مائنڈ یہ ایشو تو تھا ہی نہیں کہ آئی ڈیز نہیں بنیں گی یا کوئی اس طرح کی چیزیں. سو آئی واز کمفرٹیبل, میں صرف ورکنگ کر رہا تھا کہ یہ کرنا کیسے ہے. سو اتنا مجھے پتہ لگ گیا تھا کہ میں نے اب ای کامرس کو ہی دیکھنا ہے, کیونکہ اس کی میں نے دیکھ لیا تھا کافی اسکوپ ہے. سو آئی کیپٹ آن ڈگنگ, بٹ سم ہاؤ کیونکہ ڈراپ شپنگ ماڈل میں آپ کو جو اس طرح ویب سائٹس پہ ہوتا ہے, اس وقت آئی ڈونٹ نو ٹولز نہیں تھیں. ابھی اگر کوئی ہوں تو آئی کین ناٹ سے, بٹ اس میں یہ ہے کہ وہ ٹولز نہیں تھے. تو میں فائنلی سب کچھ کرنے کے باوجود کوئی پروڈکٹ ہی جو ہے میں وہ فائنلائز نہیں کر سکا. سو اس کے ساتھ ساتھ پھر جب آپ یوٹیوب پہ سرچ کرتے ہیں تو سجیسٹڈ میں مجھے یہ امیزون FBA نظر آیا. سو میں نے اس کو بھی دیکھا, تو وہ دیٹ واز دا ڈے کہ جی میں نے وہ ویڈیو ایک دیکھی, اینڈ دین اس کے بعد مجھے کوئی 50 منٹس کے اندر مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ بیسیکلی یہ تو دیٹس از ایز آف بزنس, کہ آپ صرف اپنا سامان خریدیں چائنا سے, وہاں سے یا پاکستان سے بنوائیں, اس کو بھیجیں امیزون, اس کو اسٹور بھی کرے گا, آپ کو ویب سائٹ پہ اپنا اسٹور بھی دے گا, آپ اس کو لسٹ کریں, جب سیل ہوگا آپ کو پیسے دے گا اور کسٹمر کو آپ کا پروڈکٹ پہنچا دے گا. تو دیٹ واز سو سمپل. سو مجھے اسی دن آئیڈیا ہو گیا کہ میں نے اس کام کو ہی کرنا ہے, اور پھر دین میں نے زیادہ سے زیادہ ویڈیوز دیکھنی شروع کی, جو گروپس مجھے کمیونٹی نظر آتی تھی. اس ٹائم تک مجھے کوئی آئیڈیا نہیں تھا کہ پاکستان میں بھی اس چیز کو شاید کوئی جانتا بھی ہو. مجھے ایسا لگ رہا تھا شاید میں پہلا انسان ہوں جس کو یہ پتہ ہے امیزون کے بارے میں پاکستان میں. سو میری سرچ وہیں تک محدود تھی. سو میں ان گروپس میں ایکٹیو ہوا. پھر فائنلی مجھے ایک پاکستانی لڑکا وہاں پہ نظر آیا گروپس میں نے اس کو کمیونیکیشن سٹارٹ کی. سو ہی ٹولڈ می کہ جی یہ 2 پلیٹفارمز ہیں جو کہ پاکستان کے اندر بھی اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں. سو میں نے ان کو جوائن کیا اور بڑا اچھا امیزنگ ایکسپیرینس تھا, کیوں ایک دم ایک وہ جیسے ہوتا ہے نا سہارا مل جاتا ہے کہ یار یہ تو اپنے ملک کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ وہ کریں گے. تو پھر سم ہاؤ میں ان دونوں گروپس میں ایکٹیو رہا, بٹ میری جو سائیکی تھی یا کچھ تھوڑا سا مجھے ثاقب صاحب سے زیادہ میری کلوزنس ہو گئی. میں جو سوال کرتا تھا مجھے ان کا جواب آتا تھا. میں نے صرف ان کو ٹیگ, مطلب کتنے اسٹوپڈ کویسچنز ہوتے ہوں گے ان کے لیے, جو اب ہمیں لگتا ہے کہ یار یہ تو بہت چھوٹا کویسچن تھا, بٹ کویسچنز وہ کہتے ہیں کہ جی کویسچنز کبھی چھوٹے نہیں ہوتے. سو انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کرنا شروع کر دیا. میں ہر پوسٹ میں ان سے ڈیلی کی 8-10 پوسٹیں کر کے میں ٹیگ کرتا تھا کہ جی یہ کیسے ہوتا ہے, یہ کیسے. انہوں نے مجھے سپورٹ اتنا کیا کہ میں نے اپنی آئی ڈی جو ہے وہ ود ان اے منتھ بنا لی, پہلی آئی ڈی امیزون کے اوپر. ابھی میں نہ کوئی انیبلرس کا اسٹوڈنٹ ہوں, نہ میں کوئی ان سے میرا کوئی اس طرح کا وہ نہیں ہے, بس مجھے ایک وہ گروپ میں ممبر ہوں, مجھے سپورٹ کیا جا رہا ہے. سو دین تقریباً 1-1.5 مہینے کے بعد میری ثاقب صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی کہ سر میں آپ کو ان باکس کر سکتا ہوں, کیونکہ دیٹ واز دا وے جب آپ پروفیشنلی کس سے بات کرتے ہو. تو انہوں نے ہمبلی مجھے بتا دیا کہ جی بالکل آپ کر لیں. تو دین میں نے وہاں پہ ان سے باتیں کی. میں نے کہا سر آپ مجھے روڈ میپ بتائیں یہ ہو. تو ہی سیٹ کہ ٹھیک ہے ہم سیمینار میں ملتے ہیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. لاہور میں ایک سیمینار ہو رہا تھا, میں نے رجسٹر کیا. انفارچونیٹلی میں ایک لاسٹ مومنٹ ایمرجنسی کی وجہ سے نہیں جا سکا. تو دین آئی ہیڈ ٹو ویٹ اندر منتھ. جون 7 تو اس کو ایک سیمینار تھا اسلام آباد میں. تو وہاں پہ سر آئے, میں گیا وہاں پہ, میری سر سے پہلی دفعہ ملاقات ہوئی. وہ سیمینار میں نے اٹینڈ کیا. لنچ میں خرم خالد صاحب ہیں, ان سے بھی ملاقات ہوئی, ان سے بھی چٹ چیٹ کافی اچھی, مجھے وہ بھی بہت اچھے لگے. سو اس کے بعد سیمینار ختم ہوا. سو میں ثاقب صاحب سے میں نے ریکویسٹ کی کہ سر آپ کے مجھے 10 منٹ چاہیے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے. حالانکہ وہ پورا دن سیمینار جو ہوتا ہے دیٹ از فرام لائک 10 AM ٹل 5 PM آپ کے کویسچن آنسر مستقل بات کرنی ہوتی ہے. تو انہوں نے مجھے ٹائم دیا, میں ان کے ساتھ بیٹھا. میں نے کہا سر یہ شارٹ کٹ میں یہ مسئلے ہیں اور گولز اچیو کرنے ہیں, اور مجھے جو ہے نا آئی ایم اسٹرگلنگ, مجھے آپ جو ہے نا پلیز بتائیں کہ میں کیا کروں. سو انہوں نے بڑے آرام سے کاملی وہ سب چیزیں سنی.
اور دین انہوں نے مجھے کچھ ایک روڈ میپ دیا, ایک گائیڈ لائنس دیں کہ دیٹ از سم تھنگ یو نیڈ ٹو بی ڈوئنگ ان نیکسٹ 3 to 6 months. سو ٹھیک ہے, ان کو میں نے نوٹ کیا, لکھا ان باتوں کو. میں آیا, میں نے پہلے ہی جو پہلا اسٹیپ انہوں نے دیا تھا بوٹ کیمپ جوائن کرنے کا وہ جوائن کیا. آئی واز ویری لکی, خرم خالد صاحب واز مائی ٹرینر, اور جتنا بھی میں نے سیکھا ہے کام انہی سے سیکھا ہے پریکٹیکلی. جتنا میں اسٹک ہوا ہوں, جتنی مرتبہ جو مجھے مشکلات آئی ہیں, جتنا میں نے ان کو جگایا ہے, اور مطلب ہر چیز میں بہت زیادہ ان کو تنگ تو نہیں کہہ سکتے, وہ تنگ ہوتے ہی نہیں ہیں, ان کی نیچر ایسی نہیں ہے, بٹ انہوں نے بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا مجھے. سو وہی میرے ٹرینر تھے, ان سے میری ٹریننگ ہوئی. ٹریننگ کے بعد ودن جب ٹریننگ کی لاسٹ کلاس ہونے والی تھی, میرا پروڈکٹ جو ہے وہ اپرووڈ ہو کے میں مین وائل جیسے ہی پروڈکٹ ہنٹنگ کی کلاس ہوئی اس کے بعد میں نے پروڈکٹ ہنٹ کر لیا. آئی ڈی میری پہلے سے تیار تھی. سو آئی واز ان اے پروسیس کہ جی وہ کلاسز کے بیچ میں ہی سپتمبر کے اینڈ پہ میرا پروڈکٹ لانچ ہو گیا. سو الحمدللہ اٹ ڈڈ ویل, ایکسپیکٹیشنس کے مطابق ہی تھا یہ رزلٹ ساری چیزیں. بٹ اٹ از ویری ٹف. امیزون کو اسٹیبلش کرنا شروع میں آپ کو اپنا ٹائم دینا پڑتا ہے, اپنی انرجی دینی پڑتی ہے, اپنا جو ہے تھوڑا کیپٹل لگانا پڑتا ہے, اینڈ دین وہ آپ کو ریزلٹس دیتا ہے. اٹ از اے لانگ ٹرم پروسیس, اٹ از اے لانگ ٹرم بزنس. تو اس میں آپ کو محنت شروع میں کافی کرنی پڑتی ہے. تو میں نے بھی کافی محنت بھی کی, اسٹرگل بھی کی. دین 1 سے 2 دوسرا پروڈکٹ, دین اس کے بعد اسٹوڈنٹس کے ساتھ میری کیونکہ ایک پروفائل بن چکی تھی, تو اسٹوڈنٹس کے ساتھ سپورٹ. اس کے علاوہ انیبلرس کے جو انویسٹمنٹ کلب کے اکاؤنٹس تھے, ثاقب صاحب نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا, مجھے وہ مینیج کرنے کے لیے دیے, ان کے پروڈکٹ لانچز. تو میرا اچھا خاصا ایکسپیرینس بلڈ اپ ہو رہا تھا کہ جی ہاؤ ٹو سیٹ اپ اے بزنس آن اے $1 trillion مارکیٹ جو کہ آپ اسٹیبلش کر سکتے ہو. تو اس کا میرا بڑا اچھا اسکریچ سے لے کے اس کو اسٹیبلش کرنے تک کا ایکسپیرینس بن گیا تھا. سو اس میں جب میں نے اپنا پہلا پروڈکٹ لانچ کیا تو ثاقب صاحب نے جو مجھے گولز دیے تھے اچیو کرنے کے لیے, انہوں نے مجھے کال کیا کہ جی تم نے ٹارگیٹس اچیو کر لیے ہیں, اور ناؤ یو آر بیکمنگ اے پارٹ آف انیبلرس. کیونکہ میں جب ملا تھا سیمینار پہ میں نے ان سے یہ بھی ریکویسٹ کی تھی کہ کیونکہ میں انیبلرس کا حصہ بننا چاہتا ہوں. سو انہوں نے مجھے کہا کہ یو ہیو اچیوڈ دوز ٹارگیٹس جو میں نے تمہیں اسائن کیے تھے. سو ناؤ یو آر بیکمنگ پارٹ آف دا ٹیم. دیٹ واز ان اکتوبر 2019. سو میرے لیے بہت ایک پراؤڈ مومنٹ تھا کہ ایک ایسی آرگنائزیشن کو میں جوائن کروں جن کا میں اسٹوڈنٹ ہوں. بٹ اگر آپ انیبلرس کو دیکھیں تو جتنے شہروں میں آپ کو ایمبیسڈرس کنسلٹنٹس نظر آئیں گے تو وہ سارے انیبلرس کے اپنے اسٹوڈنٹ ہیں. اور یہی پاور ہے ثاقب صاحب نے جو سسٹم بنایا ہے اس کی, کہ ایک بندہ دوسرے کو انیبل کرتا ہے, دوسرا بندہ تیسرے کو انیبل کرتا ہے, تیسرا بندہ آگے. جیسے مجھے ثاقب صاحب نے خرم خالد صاحب کو انیبل کیا. اچھا عماد بھائی, میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے فریڈم حاصل کرنے کے لیے امیزون پر کام کیا, تو مجھے یہ بتائیں کہ اس جرنی میں آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ اب آپ کو فریڈم مل گئی ہے ٹائم کی, اپنے کام کرنے کی, اپنی ایک اتھارٹی ہونے کی؟ جی اس میں اس طرح ہے کہ کام تو دیکھیں یہ آٹومیٹڈ کام ہے. جب تک آپ صرف پرائیویٹ لیبل کر رہے ہیں تو پرائیویٹ لیبل کا ایک آپ کو میں نے جیسے بتایا کہ انیشلی آپ کو کافی انرجی لگانی پڑتی ہے, ٹائم لگانا پڑتا ہے. تو آپ جب اس کو ایک مرتبہ سیٹ اپ کر لیتے ہو, آپ اپنے پروڈکٹ کو رینک کر لیتے ہو, اینڈ دین وہ ریگولر سیلز آنی شروع ہو جاتی ہے, تو پھر اس کے بعد اتنا زیادہ کام کرنے کو نہیں ہوتا. اس میں صرف آپ نے اپنی انوینٹری کو دیکھنا ہوتا ہے, اپنے تھوڑی بہت انالیسس کرنے ہوتے ہیں کہ کیا رپورٹس کی کمپائلیشنس کرنی ہوتی ہیں. اس میں کوئی اتنا کچھ ہے نہیں. وہ ایک آٹومیٹڈ سسٹم ہے جس کے تحت ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, آپ کی رپورٹس مل جاتی ہیں, آپ رپورٹس بھی دیکھ سکتے ہیں. سو اس میں یہ ہے کہ میرا تقریباً دن میں اگر میں اپنے کام کو دیکھوں تو میرا تقریباً شاید آدھا پونا گھنٹہ بھی نہیں لگتا. اگر اس سے زیادہ میں کچھ کرنا چاہوں تو دین میری اپنی مرضی ہے کہ میں مزید اور اس میں کوئی بیٹرمنٹ کر رہا ہوں. سو اپنے کام میں مجھے صرف ایک 40-45 منٹ. آپ کی جو ابھی پروڈکٹس ہیں, ظاہر سی بات ہے پروڈکٹس کا نام تو نہیں لے سکتے, آپ کی پرائیویسی ہے, مگر کس انڈسٹری سے آپ کی پروڈکٹس ہیں, ٹھیک ہے, اور کتنے پروڈکٹس آپ کے مارکیٹ میں ہیں, اور کون کون سے اکاؤنٹس ہیں؟ میرے پاس صرف امیزون US کا ہی ایک ہی اکاؤنٹ ہے, اس کے اوپر ہی میں کام کر رہا ہوں. میرے پاس 2 پروڈکٹس ہیں,
दोनों होम एंड किचन के ही नीश से हैं, जो कि आम घरेलू इस्तेमाल की चीज़ें उन्हीं में से हैं जो कि किचन में भी यूज़ हो जाती हैं और घर में भी यूज़ हो जाती हैं, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा सेल्स इसी के अंदर है, सबसे ज़्यादा कैपेबिलिटी रेवेन्यू नंबर्स इस नीश के अंदर बहुत ज़्यादा हैं। सो उसी को ज़्यादा फोकस किया मैंने, कोई और इतना, क्योंकि हम बीइंग अ पाकिस्तानी हमारे रिसोर्सेज लिमिटेड होते हैं, हम प्ले अराउंड नहीं कर सकते कि जी हम चलें ये नीश कर लेते हैं, ये हम वो करते हैं जो, और दूसरा हमें बताया भी गया है कि जी ये नीश सबसे अच्छी होती है। तो उसी में रेवेन्यू भी जनरेट हुआ और वो ऑब्वियसली प्रूव हुआ कि उसी में काम करना जो है वो प्रॉफिटेबल हुआ मेरे लिए। आप यहाँ से इन्वेंट्री भिजवाते हैं या चाइना से भिजवाते हैं? मैं फ़िलहाल तो चाइना से भिजवा रहा हूँ, क्योंकि वो चीज़ें कुछ ऐसी हैं कि यहाँ से बन नहीं सकती, बट यहाँ पे थोड़ी बहुत लिमिटेशंस भी होती हैं चीज़ों को करने में। चाइना से थोड़ी सी ईज़ ऑफ बिज़नेस है, बट लॉन्ग टर्म प्लान तो यही है। पहले वो बिज़नेस को सीखना बड़ा ज़रूरी था, स्किल्स सीखने बड़े ज़रूरी थे, वो जब सीख गए हैं तो अब इतने कॉन्फिडेंट फील करते हैं कि एक अगर कोई $1 मिलियन की पे कोई प्रोडक्ट लॉन्च हो तो वो भी की जा सकती है। तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता एक्सप्लोर कर रहे हैं, और लेटर ऑन तो यही मिशन है कि यहीं से कोई चीज़ बना के भेजूँ, ये तो एक ड्रीम है। अच्छा इमाद भाई, हमसे अक्सर लोग कमेंट में सवाल करते हैं, जी हमें कोई फ्री गाइडेंस नहीं मिल सकती, हमें ये लोग फ्री नहीं बता सकते। जो आपकी एक कम्युनिटी है जिसमें आप फ्री गाइडेंस देते हैं, उसके बारे में एड्रेस कर दें। इसमें इस तरह है शोएब भाई कि ये एक मिसकंसेप्शन है। इसमें हमारा जो ग्रुप है दैट इज़ 100K कम्युनिटी, 1 लाख लोग उसके अंदर मौजूद हैं, ठीक है। वहाँ पे हमारे ट्रेनर्स हैं, मेंटोर्स हैं, उसके अलावा हमारे एक्सपर्ट और बाकी सेलर्स हैं। हमारी एक टास्क फोर्स है जो कि 60 सेकंड टास्क फोर्स है। वो वहाँ पे कोई भी रिप्लाई करे, कोई भी अपना क्वेरी करे, किसी को कोई हेल्प चाहिए, कोई सपोर्ट चाहिए, वहाँ पे उसको सपोर्ट मिलती है। एक तो उसमें ये चीज़ हो गई। सेकेंडली उस कम्युनिटी में हम लोग इतनी ज़्यादा फ्री मटेरियल पड़ा हुआ है, इतनी वीडियोस पड़ी हैं कि अगर शायद आप उसको देखना शुरू करें तो कांस्टेंट अगर देखते भी रहें तो मेरे ख्याल से दिनों में वो नहीं ख़त्म होगा, इतना ज़्यादा वो मटेरियल है। थर्डली उसके अंदर ये चीज़ है कि हम लोग डेली बेसिस पे उसके अंदर नई से नई स्ट्रेटजीज़, नई से नई चीज़ें जो आती हैं, क्योंकि वो तो रैपिडली बिज़नेस मॉडल्स चेंज हो जाते हैं, कभी क्या स्ट्रेटजीज़ चेंज हो जाती हैं, तो हम वो भी शेयर करते रहते हैं पूरी कम्युनिटी के लिए। लाइक अभी लास्ट 10 डेज़ में देयर वाज अ रैपिड लॉन्च, ठीक है जी। रैपिड लॉन्च में क्या है कि आप अपना प्रोडक्ट यूके के अंदर विदिन 15 डेज़ लॉन्च कर सकते हैं। सो इट इज़ कॉल्ड रैपिड लॉन्च, और वो मतलब पूरे ग्रुप में उसको शेयर किया गया, किसी से कोई चार्जेस नहीं लिए गए। उसके अलावा हमें दिन में मेरे ख्याल से ऑन एवरेज एक मेंटोर को 50 to 60 या मे बी 100 इनबॉक्स मैसेजेस आते हैं। हमें नहीं पता होता कि ये लोग कौन हैं या क्या है, वो जो सपोर्ट मांग रहे होते हैं हमसे, जितनी कोशिश होती है, क्योंकि हमने भी ऐसे ही सीखा, जैसे मैंने आपको बताया, इनबॉक्सेस करके, पोस्ट करके, हमें भी किसी ने बताया है। तो दैट इज़, और हम लोगों के अंदर ये चीज़ है कि हम लोग बताते हैं, और हमें साकिब साहब की तरफ से भी इंस्ट्रक्शंस यही हैं कि हमने लोगों को सपोर्ट करना है, हमने उनको सक्सेसफुल बनाना है। सो इसलिए हम लोगों के वहाँ पे सपोर्ट, अगर कोई हमारा स्टूडेंट हो या ना हो, सबके लिए सपोर्ट है वहाँ पे। अच्छा इमाद भाई, अगर आपके प्लेटफॉर्म से कोई स्टूडेंट कोर्स करता है तो आप लोग उसे किस तरह की सपोर्ट देते हैं कोर्स करने के बाद? जी, उसमें ये होता है कि पहले तो क्लासेस होती हैं, हम लोगों के व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं। लाइक जितने आपके बिज़नेस के स्टेजेस होते हैं, हर स्टेज का हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है। गाइडेंस तो आपने दे दी ना सारी की सारी, जी, सपोर्ट के लिए बात कर रहा हूँ, लेकिन मैं उसको लेके जाना चाह रहा हूँ दूसरी तरफ कि उनको प्रोडक्ट लॉन्च करवाने में, जी वही कह रहा हूँ, उनको जॉब्स दिलवाने में सब चीज़। उसमें जॉब्स के लिए तो ये है कि हमारे अपने जो प्लेटफॉर्म है उसके अंदर इतनी जो हैं वो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं कि जो बंदा काम का होता है वो सिर्फ अपना इंट्रोडक्शन भी करवा दे तो वहीं से उसको ऑफ़र्स आनी शुरू हो जाती हैं। ये तो सर्विस इंडस्ट्री की बात है। जो बिज़नेस इंडस्ट्री की सपोर्ट है, जो कि सेलर्स बनना चाह रहे होते हैं, उसमें यह है कि मैंने आपको बताया कि इसमें डिफरेंट स्टेजेस होते हैं बिज़नेस के अंदर। पहले आपने आईडी बनानी है, फिर उसके बाद आपने एक प्रोडक्ट ढूंढना है, फिर उसके बाद आपने प्रोडक्ट को सोर्स करना है चाइना से या पाकिस्तान से। उसके बाद आपने जो है उस प्रोडक्ट को पेज बनाना है, उसके इमेजेस करने हैं, उसकी पूरी लिस्टिंग बनानी है। उसके बाद आपने प्रोडक्ट को लॉन्च करना है, उसको रैंक करना है, ठीक है। तो ये मुख्तलिफ स्टेजेस हैं। हमने इसको स्ट्रक्चर्ड वे में किया हुआ है कि लेट्स से अगर कोई अकाउंट ओपनिंग के ऊपर है,
سو اس میں اکاؤنٹ اوپننگ کے گروپ میں وہ ایڈڈ ہے, اس کی ساری اکاؤنٹ اوپننگ سے ریلیونٹ کوئریز وہاں پہ 24/7 آلموسٹ ہمارا کوئی نہ کوئی مینٹورز یا جاگ رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہاں پہ سپورٹ. اسی طرح جب وہ پروڈکٹس ہنٹنگ کی طرف گیا تو اس کے ڈیڈیکیٹڈ گروپس ہیں, اس کو وہاں پہ سپورٹ مل رہی ہوتی ہے. دین جب وہ سورسنگ کی طرف جاتا ہے سورسنگ کے گروپ میں, پھر جب وہ لانچ کی طرف جاتا ہے لانچ کے گروپ میں, تو ان سب گروپس کے اندر ان کو سپورٹ ملتی ہے ایٹ اینی جس سٹیج پہ وہ ہوں, جو ایکشن انہوں نے لینے ہوں تو اس میں ان کو سپورٹ وہاں پہ ملتی ہے. اماد بھائی, اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہ سوچ رہا ہے کہ وہ ورچوئل اسسٹنٹ کی ٹریننگ لے لے, ٹھیک ہے, اور 3-4 ماہ میں وہ کام کر کے دوسروں کے ساتھ سروسز پرووائڈ کر کے وہ اس حد تک قابل ہو جاتا ہے کہ وہ اپنا پرائیویٹ لیبل کر سکے یا اس کے بارے میں تمام تر جانکاری حاصل کر سکے؟ جی, اس میں بالکل اپرچونیٹی اویلیبل ہے. اس میں ایک تو یہ کیا جا سکتا ہے کہ 3-4 مہینے میں تو نہیں, بٹ ایٹ لیسٹ 1 سال میں اگر وہ اتنے پیسے اپنی سروسز سے کما لیتا ہے تو دین ہی کین اسٹارٹ ود اینی ماڈل کہ جس میں آپ کی اتنی زیادہ کیپٹل کاسٹ نہ ہو. سیکنڈلی, جب وہ اتنا کام کر لے گا نا 3 to 6 months, دین اس کو ہمارا پلیٹفارم اتنا پاورفل ہے کہ یہیں سے پارٹنرشپس آفر ہونی شروع ہو جائیں گی. بٹ اس میں یہی ہے کہ اس بندے کو جو ہے وہ شائن کرنا پڑے گا, گروپ میں بہت زیادہ پارٹیسپیٹ کرنا پڑے گا, لوگوں کو گائیڈ کرنا پڑے گا, مطلب وہ آئی کیچنگ کرنی پڑے گی. تو تب اس کو بہت آرام سے, اتنی اپرچونیٹیز ہیں, اتنی ایگزامپلز ہیں کہ جو یہیں سے لڑکوں نے پارٹنرشپس کی ہیں, اینڈ ناؤ دے آر ورکنگ ایز سیلر. سو اٹ از ویری مچ پاسبل کہ ان کو یہیں سے پارٹنرشپس بھی ملیں, اور دین ایک پارٹنرشپ کے بعد پارٹنرشپ اینڈ اپنی جو سروسز دے رہے ہیں اس کے پیسے کو جمع کر کے ود ان اے ایئر دے کین اسٹارٹ سیلنگ. اینڈ اٹ از بیسٹ فار لائک جو ڈگریز کر رہے ہیں, جو کر چکے ہیں, تو ان کے لیے بیسٹ ہے کہ وہ ایک کیریئر پاتھ ہے, پورا ایک کیریئر پاتھ ہے. 1-2 سال کے بعد ان کو انشاءاللہ کبھی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کہ وہ رائٹ لیفٹ جاب کے لیے بھی دیکھیں گے. سو آئی پریفر کہ جو بھی لوگ ینگ ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ جو ینگ نہیں ہے وہ نہ کریں, وہ بھی کریں, بالکل کریں, اور بٹ جو ینگ ہیں ان کو تو آنکھیں بند کر کے ایز اے کیریئر پاتھس کو اسٹارٹ کر لینا چاہیے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ اماد بھائی, آپ کی تشریف آوری کا, آپ نے ٹائم نکالا ہمارے لیے. میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین جو مزید امیزون کے حوالے سے کیوریز رکھتے تھے, سوالات رکھتے تھے, ان تمام سوالات کو ہم نے اس انٹرویو میں ایڈریس ضرور کیا ہوگا. انٹرویو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ.